अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जमात सोमगी इस्लामियत की किताब का सबक नंबर 4 हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ेंगे। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सबक के अहम नुकात हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के इब्तदाई हालात, नबूवत और तबलीग इस्लाम। इब्तदाई हालात। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के मशहूर शहर मक्का में पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले चंद माह ही वफ़ात पा चुके थे। अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 6 साल की थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा भी इस जहान फ़ानी से रुखसत हो गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत प्यार करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 8 साल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा भी इंतकाल फरमा गए। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश का ज़िम्मा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चाचा जनाब अबू तालिब ने लिया। जनाब अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद ख्याल रखते थे। जनाब अबू तालिब हर वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ रखते थे। शाम का सफ़र जनाब अबू तालिब उन दिनों तजारत किया करते थे। एक दफ़ा जनाब अबू तालिब ने तजारत की गर्ज से मुल्क शाम जाने का इरादा किया तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा के साथ जाने की ख्वाहिश का इजहार किया। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 12 साल थी। चनाचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ मुल्क शाम ले गए। बहीरा नामी राहब से मुलाकात। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा के साथ बिसरा पहुँचे जो कि इराक़ का शहर है। बिसरा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात एक ईसाई राहब से हुई जिसका नाम बहीरा था। बहीरा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते ही पहचान लिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नबी होने की तमाम निशानियाँ मौजूद हैं। बहीरा ने जनाब अबू तालिब से कहा कि वो अपने भतीजे को मुल्क शाम से लेकर ना जाएं, क्योंकि अगर यहूदियों ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिया तो हो सकता है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई नुकसान पहुँचाएँ। ये सुनते ही जनाब अबू तालिब ने अपना सामान लिया, वहीं फ़रोख्त किया और मक्का वापस आ गए। जंगे फ़जार। इस्लाम से पहले अरब के कबीले छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे से लड़ पड़ते थे। हर्ब फ़जार एक लड़ाई थी जो कबीला कुरैश और कबीला कैस ऐलान के दरमियान लड़ी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस लड़ाई में शरीक हुए। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 14 बरस थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीर उठा कर अपने चचाओं को देते थे। मायदा हल्फुल फजूल। हर्ब फ़जार में दोनों कबीलों को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा। आइंदा ऐसी सूरत हाल से बचने के लिए एक माहिदा तय किया गया जिसमें कहा गया था कि ज़ालिम का मुकाबला और मज़लूम की मदद की जाएगी। अरबी में माहिदा को हलफ कहते हैं। इस माहदे में जो लोग शरीक थे उनमें से बाज़ लोगों के नाम के साथ फ़ज़ल आता है। इस मुनासबत से इस माहदे का नाम हल्फुल फजूल पड़ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस माहदे में शिरकत की। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 20 साल थी। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से शादी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और दयानतदारी से मुतासर होकर हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी सहेली नफीसा के ज़रिए निकाह का पैगाम भिजवाया जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जनाब अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कर दिया। शादी के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की उम्र 40 साल थी। तमीर काबा और हिजर अस्वद का झगड़ा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 साल थी जब खाना काबा की इमारत को नए सिरे से बनाने का इरादा किया गया। जब
خانہ کعبہ کی دیواریں اونچی ہو گئیں اور حجر اسود نصب کرنے کا موقع آیا تو قبائل میں اس بات پر جھگڑا پیدا ہو گیا کہ ہر قبیلہ یہ چاہتا تھا کہ وہ حجر اسود اٹھا کر اس جگہ پر رکھے۔ حجر اسود جنت سے آیا ہوا کالے رنگ کا پتھر تھا۔ آخر کچھ بزرگوں کی مدد سے یہ مشورہ طے پایا کہ کل جو شخص سب سے پہلے باب الصفا یعنی خانہ کعبہ میں داخل ہوگا وہی اس جھگڑے کا فیصلہ کرے گا۔ دوسرے روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے پہلے خانہ کعبہ پہنچے۔ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتے ہی پکار اٹھے، امین آ گئے، اب یہی اس جھگڑے کا فیصلہ کریں گے۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چادر منگوائی، اس میں حجر اسود کو رکھا اور ہر قبیلے کے سردار سے کہا کہ وہ چادر کا ایک ایک کونا پکڑ لیں اور اس مقام تک لے جائیں جہاں پتھر نصب کرنا ہے۔ جب پتھر اپنی جگہ پر پہنچا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے مبارک ہاتھوں سے اٹھا کر پتھر دیوار میں نصب کر دیا، اور یوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دانشمندی کی وجہ سے عرب قبائل لڑائی سے بچ گئے۔ نبوت اور تبلیغ اسلام۔ مکہ سے 3 میل کے فاصلے پر پہاڑ کے جوڑ پر غار ہے جسے غار حرا کہا جاتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار حرا میں جا کر عبادت میں مشغول رہتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ کھانے پینے کا کچھ سامان لے جاتے اور وہاں دن رات غور و فکر کرتے رہتے۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں مشغول تھے کہ اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی لے کر نازل ہوئے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال تھی۔ فرشتے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ہونے کی خوشخبری دی اور کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام جا کر اپنے عزیز رشتہ داروں اور دوستوں کو پہنچا دیں۔ چنانچہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچایا تو لوگ آہستہ آہستہ مسلمان ہونا شروع ہو گئے۔ عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، مردوں میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بچوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور غلاموں میں حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ بچوں یہ سوال جواب ہیں، اپنے اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں۔ سوال ہے، دادا اور والدہ کی وفات کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کس نے کی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا جناب ابو طالب نے کی۔ سوال، بصرہ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کس عیسائی راہب سے ہوئی؟ جواب، بصرہ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات بحیرہ نامی راہب سے ہوئی۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی پہچان لیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں نبی ہونے کی تمام نشانیاں موجود ہیں۔ سوال، حرب فجار سے کیا مراد ہے؟ جواب، حرب فجار ایک لڑائی تھی جو قبیلہ قریش اور قبیلہ کیس اعلان کے درمیان لڑی گئی۔ سوال، حلف الفضول کسے کہا جاتا ہے؟ جواب، حلف الفضول ایک معاہدہ تھا جو ظالم کا مقابلہ کرنے اور مظلوم کی مدد کرنے کے لیے طے کیا گیا تھا۔ سوال، حجر اسود کسے کہتے ہیں؟ جواب، حجر اسود ایک کالے رنگ کا پتھر ہے جو جنت سے آیا ہے اور خانہ کعبہ کی دیوار میں نصب ہے۔ سوال، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کس عمر میں نبی ہونے کی خوشخبری دی گئی؟ جواب، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کے تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام پہلی وحی لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ہونے کی خوشخبری دی۔ یہ مشق ہے۔ نیچے ہر سوال کے 3 جواب دیے گئے ہیں، درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ دادا کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا نے کی، چچا پہ ٹک لگانا ہے۔ بصرہ شہر ہے عراق کے، عراق پہ ٹک لگانا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ فجار میں حصہ لیا 14 سال کی عمر میں، 14 سال پہ آپ نے ٹک لگانا ہے۔ 20 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی معاہدہ حلف الفضول میں، یہاں پہ ٹک لگانا ہے۔ حجر اسود کس نے خانہ کعبہ میں نصب کیا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ٹک لگانا ہے۔ کالم ملانے ہیں۔ حلف الفضول کے معنی ہیں معاہدہ، اس کے ساتھ ملانا ہے۔ غار حرا پہاڑ کا نام ہے، اس کو ملانا ہے۔ پہلا مسلمان بچہ ہے حضرت علی، اس کے ساتھ ملانا ہے۔ پہلی مسلمان عورت ہے حضرت خدیجہ، اس کے ساتھ ملانا ہے۔ پہلا مسلمان مرد حضرت ابوبکر صدیق، اس کے ساتھ آپ نے ملانا ہے۔ بچوں آج کا ہمارا سبق یہاں پہ ختم ہوتا ہے۔ آپ نے یہ سارے سبق اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔